شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى محمد وعترته الطاهرة واللعنة الدائمة إلى أهلها. اما بعد ماہ رمضان المبارک کی روزانہ کی دعا کی مختصر تشریح آج کے دن کی جو دعا تعلیم فرمائی گئی ہے وہ دعا یوں ہے کہ اللہ مہدنی فی الاعمال لسالہ وک ذلی الحوائج ہے یا من لا يحتاج الى تفسیر والسؤال یا عالما بما فی صدور العالمین صلیٰ محمد و آلہ الطاہرین اے اللہ مجھے ہدایت دے نیک اعمال کی جانب وک ذلی فی ہے الحوا اج پربردگار میری حاجتوں کو پورا فرما میری امیدوں کو برلا یا من لا يحتاج الى الا تفسیر و اے وہ کہ جو تفسیر کا محتاج نہیں ہے اے وہ کہ جو سوال کیے جانے کا بھی محتاج نہیں ہے مانگے جانے کا بھی محتاج نہیں ہے کہ وہ اس بات کا بھی محتاج نہیں ہے کہ اس سے طلب کیا جائے تو وہ عطا کرے تفسیر کی جائے اس کے سامنے مفصل بیان کیا جائے اپنا مسئلہ پورا ہسٹری بیان کی جائے اسے اس کی بارگاہ میں پھر وہ عطا کرے گا پھر وہ مشکل حل کرے گا رب زلجلال ان چیزوں کا محتاج نہیں ہے یا بما فی صدور العالمین اور اے وہ کہ جو جاننے والا ہے ان تمام باتوں کا کہ جو عالمین کے سینوں میں پوشیدہ ہیں یعنی ایک جانب بھی کہا جا رہا ہے کہ اے وہ کہ جسے نہ سوال کی ضرورت ہے نہ تفسیر کیے جانے کی ضرورت ہے اور اے وہ کہ جو جانتا ہے ہر اس چیز کو کہ جو عالمین کے سینوں میں چھپی ہوئی ہیں اور پوشیدہ ہیں صلی علیہ محمد الطاہرین اے پروردگار رحمتوں کو اور درود و سلام کو ناظر فرما محمد و علیہ محمد علیہ السلام پر کہ جو تاہرین ہیں اس دن کی دعا کے ثواب کے بارے میں جو روایت ملتی ہے وہ یوں ہے کہ من دعا ہی غفر الہو و لعکانہ من الخاسرین جو اس دن کی دعا کو تلاوت کرتا ہے یعنی کہ ماہ رمضان المبارک کے سترویں دن کی سیونٹینٹھ ڈے کی دعا کی تلاوت کرتا ہے یعنی اسی دن دعا کی تلاوت کرتا ہے تو پروردگار عالم اس کی مغفرت کر لیتا ہے ولو کانا من الخاسرین چاہے وہ خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہی کیوں نہ رہا ہو پروردگار عالم اس کی مغفرت فرما دیتا ہے اب آ جائیے دیکھیں کہ ہدایت کیا مانگا جا رہا ہے سوال کیا کیا جا رہا ہے اس دعا کے اندر اللہ دنی فی ہے اے پروردگار اس دن میری ہدایت فرما نیک امال کی طرف ہدایت کیا ہے ہدایت دو طرح کی ہے ایک ہدایت فطرت کی ہے اور ایک ہدایت عقل کی ہے جو ہدایت انسانی فطرت کی ہے انسانی نیچر کی ہے انسانی طبیعت و مزاج کی ہے انسانی زیست کی ہے وہ ایسی ہدایت ہے کہ جو پروردگار عالم نے بلٹن اس کے اندر رکھ کے اسے دنیا میں بھیجائے مثلا یہ انسان کی فطرت میں ہے کہ جب اسے بھوک لگتی ہے تو وہ روتا ہے جب چھوٹا سا بچہ اس دنیا میں آتا ہے پیدا ہوتا ہے تو وہ روتا ہے جب کسی تکلیف سے گزرتا ہے اذیت سے گزرتا ہے تو وہ روتا ہے جب اسے نیند آتی ہے اور وہ کچھ بیان نہیں کر پاتا تو وہ روتا ہے تو رونے کو پروردگار عالم نے فطرت میں رکھا ہے انسان کی ایک چیز اور فطرت کی مثال آپ کی خدمت میں پیش کروں کہ ماں جیسے بچہ پیدا ہوتا ہے وہ اسے سینے سے لگاتی ہے اسے کھلاتی پلاتی ہے اس کے کپڑے بدلواتی ہے اس کا خیال رکھتی ہے اسے اپنی جان سے زیادہ رکھتی ہے اس کا خیال رکھتی ہے اس کو پالتی ہے اتنی زیادہ محبت ایک ماں کے اندر پروردگار عالم نے اس کی فطرت میں رکھا ہے ورنہ مجھے بتائیے کہ کون سی ایسی ماں ہے اس دنیا کے اندر کہ جسے بچے کی ولادت سے پہلے اس چیز کا کریش کورس کروایا جاتا ہو کہ تم نے بچے سے محبت کرنی ہے اور اس طرح سے محبت کرنی ہے یا فار ایگزامپل کسی یونیورسٹی میں جایا بھیجا بھیجا گیا ہو کسی کو یا کوئی ریفریشر uh, یا فریشر کروایا گیا ہو یا کوئی کریش کورس کروایا گیا ہو کوئی ڈپلوما کروایا گیا ہو کچھ بھی نہیں ماں کو معلوم ہے کہ میرا ٹکڑا ہے اور یہ اس کی فطرت میں ہے کہ اسے اپنی بھوک کی فکر نہیں ہے اپنی پیاس کا خیال نہیں ہے وہ اپنے بچے کو پالتی ہے وہ اپنے بچے کو کھلاتی ہے وہ اپنے بچے کو پلاتی ہے اسی طرح سے ایک چیز اور فطرت کے اندر یہ انسانوں کی مثال تھی حیوانوں کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں تو پروردگار عالم نے ان کی فطرت کے اندر کچھ چیزوں کو رکھا ہے جیسے کہ مچھلی کا بچہ ہے جو اس دنیا میں آتا ہے اور پیدا ہوتے ساتھ ہی جو پانی میں پیدا ہو رہا ہے اور پیدا ہوتے ساتھ ہی تیرنا شروع کر رہا ہے اسے سکھا کوئی نہیں رہا یعنی یہ چیز وہ سیکھ کے کرنا شروع نہیں کرتا یعنی کہ تیرنا یعنی کہ سوئمنگ مچھلی کے بچے کو تیرنا نہیں سکھایا جاتا یہ اس کی فطرت میں ہے بالکل اسی طرح سے ایک ہدایت ہوتی ہے عقل کی اس لیے کہ جو فطرت کی ہدایت ہے اس کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام سے جو فرعون نے پوچھا کہ من رب تیرا رب کون ہے تو من رب کما کیونکہ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون غالباً دونوں گئے تھے اور پوچھا گیا تھا ان سے کہ تمہارا رب کون ہے تو جناب موسیٰ علیہ السلام نے یہ جواب ارشاد فرمایا تھا کہ ربنا الدی آتا کل شیئن خلقہو ثم ہدا ہمارا رب وہ ہے کہ جس نے ہر چیز کو خلق کیا اور خلق کرنے کے بعد اسے ہدایت عطا کر دی ہمارا رب تو وہ ہے کہ آتا کل شیئن خلقہو ثم ہُم مہدا ہر چیز کو خلق کیا اور خلق کرنے کے بعد اس کی ہدایت خلق کرتے ساتھی اس کے اندر ایک ہدایت یہ کس چیز کی ہدایت ہے یہ ہدایت فطری ہے فطرت کی ہدایت ہے اور ایک انسان کی جو ہدایت ہے وہ ہدایت ہے اس کی عقل کی وَجَعَلْنَاهُمْ اللہ ہم بِأَمْرِنَا اور ہم نے کچھ آئمہ ایسے رکھے ہیں ہم نے وَجَعَلْنَاهُمْ ہم نے ان لوگوں کو امام بنایا کہ جو ہدایت کرتے ہیں بِأَمْرِنَا ہمارے حکم سے اور ہمارے راستے پر چلتے ہوئے لہٰذا دو طرح کی ہدایتیں ایک ہدایت فطرت کی ہے ایک ہدایت عقل کی ہے تو جو ہدایت فطرت کی ہے وہ تو اللہ انسان کو عطا کر کے اس دنیا میں بھیج رہا ہے اور جو عقل کی ہدایت ہے اس کے لیے کیا ہے اس کے لیے رسالت مہا برشاد فرما گئے انی تاریخ الفیق و میں تمہارے درمیان دو گرہ قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں ایک قرآن اور ایک میری عطرت بیت ماں ان تمسک تم لن طلباد ہدایت کا اپوزٹ ضلالت ضلالت وہ والی نہیں جو اردو زبان میں یوز کرتے ہیں ضلالت یعنی کہ انسان کا وینڈر ہونا انسان کا گمراہ ہو جانا بھٹک جانا تو کبھی بھی بھٹکو گے نہیں کبھی کبھی نہیں بھٹکو گے تم ماں ان تمسک تم شرط یہ ہے کہ ان دونوں کا دامن تھام کے رکھنا ہوگا لہٰذا پروردگار عالم نے انبیاء کو بھیجا تاکہ انسان کی اقول کی عقلوں کی ہدایت کر سکے پروردگار عالم نے آئمہ اتار علیہ السلام کو بھیجا تاکہ انسان کی عقلوں کی ہدایت کر سکے اللہ نے پروردگار عالم نے آسمانی کتابوں کو صحیفوں کو نازل کیا تاکہ انسان کی عقل کی ہدایت کر سکے اب آ جائیے انسان کو مانگا کیا گیا اس دعا میں اللہم مہدنی فی ہے لامال مجھے اس دن میں نیک اعمال کرنے کی ہدایت عنایت فرما آپ اس بات کو سمجھ لیجئے اور اپنے پہلو سے باندھ لیجیے اور یقین رکھیے اس بات کا کہ انسان کوئی اچھا کام اگر کر پاتا ہے تو وہ اپنی طاقت سے نہیں اس کی توفیق سے اگر پروردگار عالم کی توفیق نہ ہو تو انسان ایک نیک کام کے انجام دینے کا پلان بناتا رہتا ہے مگر اس کو انجام نہیں دے پاتا آپ دیکھیں ہم اور آپ اپنی زندگی کے اندر کتنا ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایک نیک کام ہے کوئی ایک سورہ پڑھنا ہے کوئی قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے آج سترہ دن ہو گیا نہیں معلوم کتنے ایسے ہوں گے کہ جو اس بات کی تصدیق کریں گے کہ مولانا صاحب آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ہم نے ماہ رمضان شروع ہونے سے پہلے ایک دو ہفتے پہلے سے نیت کر رکھی تھی کہ اس ماہ رمضان المبارک میں قرآن کریم کی تلاوت کو اپنا روٹین بنائیں گے اپنا معمول بنائیں گے لیکن آج سترہ دن ہو گئے ہم قرآن کریم کا ایک سورہ نہیں پڑھ پائے تو پروردگار عالم کی بارگاہ سے توفیق کو طلب کریں تاکہ انسان قرآن کریم کی تلاوت نیک امال جتنے بھی ہیں صالح اعمال ان کو انجام دے سکے اب اعمالِ صالحہ یعنی کہ جو نیک اعمال ہیں ان کے انجام دینے کا فائدہ کیا ہے قرآن کریم کی سورہ سورہ نحل کے اندر آیت نمبر نائنٹی سیون میں پروردگار عالم یہ ارشاد فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم من عمل صالحا من ذکر او انسا وہ ہوا مومن اگر کوئی شخص نیک اعمال کو صالح اعمال کو انجام دیتا ہے اس عالم میں کہ وہ مومن ہو وہ ہوا مومن اب وہ مرد ہو یا عورت اس سے فرق نہیں پڑتا میسکولن ہو یا فیمنن ہو فرق نہیں پڑتا ہاں مومن ہو فلاً یا نہ طیبہ طیبہ ہم اسے ایک ایسی زندگی عطا کرتے ہیں کہ جو حیات طیبہ ہوتی ہے ایک پاک پاکیزہ زندگی گزرواتے ہیں اس سے اس کو ایک پاک پاکیزہ زندگی عطا کرتے ہیں وَلَا نَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اور ان کو ایک ایسا اجر دیتے ہیں جزا دیتے ہیں ایسے جزا کہ وہ اجر جو ان کو ملنا ہوتا ہے وہ ان کے بہترین کاموں کے انجام دینے پر جو انہیں ملنا چاہیے وہ ہم دیتے ہیں اب دیکھیے کیا کہا جا رہا ہے من عملہ صالحا من زکرن او انسا وہوا مومن اگر کوئی مومن ہے مرد ہو یا عورت اس سے فرق نہیں پڑتا مومن ہے اور اس نے کوئی بھی نیک عمل نیک عمل انجام دیا من عملہ صالحا فلانح حیات طیبہ دو اس کے افیکٹس مرتب ہوں گے ایک افیکٹ یہ ہے کہ اس کو حیاتِ طیبہ ہم دیں گے دوسری بات ولاَ ینحم اجرحوم اور ہم, ہم انہیں جزا دیں گے ایک ایسے اجر کے ذریعے سے بے احسن ما کالون یا عملون کہ وہ نیک عمل جو انہوں نے انجام دیا ہے اس کو اگر انہوں نے ہنڈرڈ پرسنٹ ڈیفیشنسی کے لیول پہ لے جا کے انجام دیا ہوتا تو ان کو کیا اجر ملنا چاہیے تھا وہ اجر ہم ان کو دیں گے آپ غور کیجئے گا اس بات میں اس لیے کہ یہاں پر آیت کے ابتدا میں یہ نہیں لکھا ہے من عمل صالحن بے احسنہا یہ نہیں کہا گیا ہے من مص صالحان کہا گیا فقط کوئی اگر نیک عمل کرتا ہے یہ نہیں کہا گیا کہ اگر کوئی نیک عمل کرتا ہے اتنا نیک اور ایسا عمل کہ جو احسن عمل ہے تو ہم اس کو احسن جزا دیں گے یہ نہیں کہا جا رہا ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ کرے گا نیک عمل مگر جزا اس کو ملے گی اس کی احسن اگر یعنی کہ اس نے نیک عمل کیا ہے لیکن وہ نیک عمل کی اس نیک عمل کی کوالٹی تھی ففٹی آؤٹ آف ففٹی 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 سکسٹی فورٹی یا تھرٹی سیونٹی یا ایٹی ٹوینٹی وہ نیک عمل اس نے جو انجام دیا وہ ہنڈریڈ پہ نہیں تھا لیکن اس کو جزا حاصل کیے اور اس نے بیسٹ کیا اپنا یہ کس کے لیے ہے پروردگار کا پروٹوکال جو نیک عمل کرتا ہے مومن ہو تو پھر پروردگار اسے حیات طیبہ بھی عطا کرتا ہے بے احسن کانو یا ملون کہ جو بہترین طرح سے اس نے کوئی نیک عمل کیا اس کا جزا پروردگار عالم اس کی اذا کرتا ہے سورہ فرقان کے اندر ہے سیونٹیت آیت کہ اللہ من تاب بامل صالحہ فلائی کا یوبَ دل اللہ سید آتم حسنات اگر کوئی شخص توبہ کرتا ہے اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور عمل کرتا ہے ایسا عمل کہ جو عمل صالح ہے توبہ کر لی ایمان لے آیا ایمان لانے کے بعد نیک عمل کیا عملِ صالح یہاں پر بھی وہی ہے جیسا کہ سورة النحل کی آیت 97 میں تھا اسی طرح کی سیچویشن ہے آیت 70 نمبر کی آیت سورة فرقان کے اندر کہ جو توبہ کر کے صحیح راستے پر آ جاتا ہے اور نیک عمل کرتا ہے ایمان لا کے تو پھر پرور عالم فعلائے کا تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اللہ برائیوں کو حسنات میں تبدیل کر دیتا ہے آپ یہ دیکھیے پرور عالم اس کی برائیوں کو مٹانے کا نہیں کہہ رہا ہے کہ میں اس کی برائیوں کو مٹا دوں گا اس نے جو گناہ کیے کل تک وہ زیرو ہو جائیں گے اب وہ نئے سرے سے نئے کمال کا سلسلہ شروع کرے پرور عالم کہہ رہا ہے کہ جو اس کے بیلنس کے اندر یعنی کہ جو فگر اس کے اکاؤنٹ کے اندر مائنس میں تھی اس کو پلس میں کر دوں گا یعنی کہ جو انسان نے برائیاں کی تھی اس کو میں چینج کر دوں گا انٹو اچھائی اور یہ پرور ہی کر سکتا ہے کتنا کریم ہے کہ اگر کوئی توبہ کر کے اس کی بارگاہ میں واپس آ جائے اور معافی طلب کر لے اور ایمان لے آئے اور عمل صالح کرے تو جو پچھلی برائیاں تھیں اب وہ برائیاں نہیں رہیں گی برائیاں ختم ہوگی زیرو بھی نہیں ہوں گی بلکہ پروردگار انہی برائیوں کو کنورٹ کر دے گا اچھائیوں میں سبحان اللہ پھر سورہ غافر کے اندر یہ ہے آیت نمبر فورٹی کے اندر ومن عملہ من منظکن او انسا وہوا مومنون بالکل سورة النحل کی آیت کا سٹائل فعلا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ يُرْزَقُونَ فِيهَا بِغَيْرِ حِسَابِ بغیر حساب تو ان کو جنت میں داخل کیا جائے گا اور انہیں اتنا رسک دیا جائے گا کہ اس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا بغیر حساب ان انفائنائٹ عطا کیا جائے گا اب ہوائج کی براوردگی کی. یہ کیا کہا جا رہا ہے کہ وَقْزِلِي وَقْزِلِي لی وک وقز لی فی اس اس دن کے اندر میری ہوائج کو پورا فرما قضائے حاجت فرما میری اور میری امیدوں کو پورا فرما گویا رب ربض تو میری حاجتوں کو پورا کر اور پروردگار کہہ رہا ہے اے مومن جا کے میرے دوسرے مومن بندے کی حاجت کو تو پورا کر دے جب تو میرے مومن بندے کی حاجت کو پورا کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلے گا تو تو نکلے گا اس کی حاجت روائی کے لیے مگر اس سے قبل کہ تو اس کی حاجت روائی کر لے میں تیری حاجتوں کو پورا کر دوں گا یا من لا یاحتاج الا تفسیر و سوال وہ پروردگار کسی کو شرمندہ نہیں کرنا چاہتا وہ نہیں چاہتا کہ ہم کھڑے ہو کر اپنا پورا کیس اسے سنائیں اور جب کیس جب تک سناتے رہیں تب تک شرمندہ ہوتے رہیں یہ پروردگار نہیں چاہتا اور نہ ہی محتاج ہے اور وہ سب جانتا ہے بس انسان کے آنسو کا قطرہ کافی ہے پروردگار کو ساری رودات پہنچا دینے کے لیے یا عالم ان بمافی صدور العالمین وہ کہ جو عالمین کے سینوں میں جو خیالات جو نیتیں جو چیزیں پوشیدہ ہیں وہ سب جانتا ہے علی محمد علیہ الطاہرین اے پروردگار اپنی پاک حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات والا صفات پر اور ان کی پاکی آال پر اپنی رحمتوں کو نازل فرما اور ہم سب سے راضی ہو جا ہم سب کی اطاعتوں اور عبادتوں اور مناجات کو اپنی بارگاہ سے مقبول و منظور فرما اور ہمیں نیک اعمال کی اعمالِ صالحہ کی توفیق انعیت فرما مل البلا المبين و صلی اللہ ہو على محمد واله الطيبين الطاهرين